بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, مدنی طاہر آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے. دوستو آج آپ کی خدمت میں جو ویڈیو لے کر حاضر ہوں وہ ہماری ٹویوٹا سرف پر ہے. بہت ہی صاف ستھری حالت کی یہ گاڑی ہے, میکینیکلی بھی بالکل پرفیکٹ ہے. تو آئیے مزید اس کی ڈیٹیل کی طرف بڑھتے ہیں کہ کیا اس کی قیمت ہے اور یہ گاڑی اس وقت کہاں پر موجود ہے. دوستو یہ گاڑی ٹویوٹا سرف ہے اور اس گاڑی کی لوکیشن جہاں پر اس وقت موجود ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق گجرات پنجاب کی بتائی گئی ہے. اس گاڑی کا جو ماڈل ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 1993 کا بتایا گیا ہے اور یہ گاڑی 2,67,000 کلو میٹر چلی ہوئی ہے ڈیٹیل کے مطابق. اس گاڑی کا جو فیول ٹائپ ہے وہ ڈیزل بتایا گیا ہے اور اس گاڑی کی جو رجسٹریشن بتائی گئی ہے وہ اسلام آباد کی بتائی گئی ہے. یوزڈ کنڈیشن میں ہے لیکن اس گاڑی کا بہت ہی اچھا لک ہے. بلیک کلر کی وجہ سے یہ گاڑی اور بھی اچھی دکھائی دے رہی ہے. یوزڈ کنڈیشن میں ہے لیکن صاف ستھری حالت میں یہ گاڑی موجود ہے. میکینیکلی بھی یہ گاڑی کسی قسم کے کام کی محتاج نہیں ہے. انجن کے لحاظ سے یہ گاڑی صاف ستھری حالت میں ہے. سسپینشن بھی اس گاڑی کا اچھی صاف ستھری کنڈیشن میں ہے. باڈی اس گاڑی کی بالکل A1 ہے. کسی قسم کے ورک کی ریکوائرمنٹ باڈی میں بھی نہیں ہے. نان ایکسیڈنٹل اس گاڑی کی باڈی ہے. دوستو ڈیٹیل کے مطابق یہ گاڑی اس وقت فرسٹ آنر کے پاس ہے اور اس گاڑی کی رجسٹریشن جو ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق اسلام آباد کی بتائی گئی ہے. ماڈل اس گاڑی کا جو ہے وہ 1993 بتایا گیا ہے. بات کریں اس گاڑی کے ٹائرز کی تو ٹائرز بھی اس گاڑی کے بالکل پرفیکٹ کنڈیشن میں صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہیں. انٹیریئر کے لحاظ سے بھی یہ گاڑی بہت صاف ستھری حالت میں موجود ہے. ڈور کی پوشش وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں. سیٹس اس گاڑی کی آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی صاف ستھری حالت میں موجود ہیں. باقی انٹیریئر کے پروگرامز کی بات کریں تو وہ بھی سب ورکنگ کنڈیشن میں ہے. دوستو گیئر یعنی کہ ٹرانسمیشن کے لحاظ سے یہ گاڑی آٹومیٹک ہے اور یہ گاڑی آف روڈنگ کے لیے بھی بالکل پرفیکٹ ہے. آپ اسے آسانی سے آف روڈنگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. 4X4 سسٹم اس گاڑی کا ورکنگ کنڈیشن میں ہے. تو اس گاڑی کی جو قیمت بتائی گئی ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 21,75,000 بتائی گئی ہے. دوستو گجرات میں آپ کو یہ گاڑی دیکھنے کو مل جائے گی. ڈیش بورڈ میں اس کا میٹر آپ لگا ہوا دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی صاف ستھری حالت کا اس گاڑی کا میٹر ہے. گیئر یعنی کہ ٹرانسمیشن کے لحاظ سے آپ کو یہ گاڑی آٹومیٹک دیکھنے کو ملے گی. تو اگر آپ اسے خریدنا چاہتے ہیں تو میں نے اس کے مالک کا رابطہ نمبر سمیت اس گاڑی کی تمام تفصیلات اپنے فیس بک پیج پر اپلوڈ کر دی ہیں جس کا لنک آپ کو میری اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا. تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں. ملیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.